दास्तान गोई की इस महफिल में आपका खैर मकदम है। मैं इस इवेंट का हमें सबसे बेहतरीन स्लॉट मैसर हुआ है, इसलिए भी क्योंकि आई स्टैंड बिटवीन द नॉमिनीज एंड द अवार्ड्स एंड आई स्टैंड बिटवीन द डेलीगेट्स इन द डिनर। तो पर मुझे इस बात का यकीन है कि हमारी कहानी का प्लॉट इस स्लॉट पर भारी पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा उसामा मंजर साहब का और डिजिटल एम्पावरमेंट फाउंडेशन का, जिन्होंने ना सिर्फ दास्तान गोई में दिलचस्पी दिखाई बल्कि इसके कदरदान भी हैं। और दास्तान गोई दो फारसी लफ्ज़ों से बना है, दास्तान जिसका मतलब है कहानी और गोई जिसका मतलब है सुनाना। तो दास्तान गोई हुआ फन कहानियाँ सुनाने का। दास्तानें बहुत सी सुनाई गईं, जिनमें से सबसे मशहूर हुई दास्ताने अमीर हमजा, a story that dates back to the 9th century Persia, the protagonist of which was Amir Hamza, who was also supposedly the uncle of Prophet Muhammad. And in his adventures, he is accompanied by his friend Amar Ayyar. Then the story traveled eastwards towards India, and it reached here during the reign of Mughal Emperor Akbar, who was so fond of it that he commissioned an artistic project called Hamza Nama, under which around 1200 folios, each a yard and a half by and a yard, were created. And these were very special miniatures in the sense, some of them you just had a look at on the screen. These were paintings in the front, and the text describing the painting was inscribed at the back. So there used to be a narrator who used to stand behind the painting as the royal audience was there in front of it, and as the story progressed, the paintings were changed, giving the audience an audio-visual experience. दास्तानें खूब सुनाई गईं, शाही किलों से नुक्कड़ चौबारों तक पहुंची। एक वक्त था जब जामा मस्जिद पर हर जुम्मे दास्तान गो इकट्ठा हुआ करते थे और दास्तानें सुनाया करते थे। मिर्ज़ा गालिब भी दास्तान गोई के रसिया थे। वो अपने घर पर दास्तान गोई की महफिलें रखा करते थे। And I remember that in one of his accounts he also mentions that today I have 16 caskets of wine and 6 chapters of Hamza Dastan. What else do I want from life? उन्होंने दास्तान अमीर हमजा के कैरेक्टर्स और बाकी चीज़ों को लेकर शेर भी लिखे, जिनमें से एक है कि दुरे मानी से मेरा सफ़ा लका की दाढ़ी, गमे के ती से मेरा सीना अमर की जंबील। और फिर जब ये फन बिल्कुल अपनी बुलंदी पर था, 1928 के करीब द लास्ट ट्रेडिशनल दास्तान गो ऑफ इंडिया मीर बाकर अली ही पास्ड अवे, और उसके साथ हमने इस फन को भी खो दिया गुमनामी के अंधेरों में। थोड़े वक्त बाद हिंदुस्तान के मशहूर उर्दू स्कॉलर शमसुर रहमान फारूकी साहब ने दास्तानों पर रिसर्च करी, इसे वापस जिंदा किया और इसे परफॉर्मेंस फॉर्म में वापस रिवाइव किया मिस्टर महमूद फारूकी ने। मिस्टर महमूद फारूकी हैज़ बीन performing across the world in around many countries, and then he has done almost 400 shows and with his partner in crime Mr. Danish Hussain। और मैं उनके साथ 2 साल से हूँ और साथ में थोड़ी डिजिटल मार्केटिंग भी कर रहा हूँ और उसके साथ दास्तान गोई में लगा रहता हूँ। तो जब थोड़े वक्त पहले हम डिजिटल एम्पावरमेंट फाउंडेशन के एक दूसरे इनिशिएटिव पुलिस जवान जब हमने अटेंड किया, तो वहाँ पर हमने हिंदुस्तान के बंटवारे पर एक दास्तान सुनाई। वहाँ हमारी मुलाकात उसामा मंजर साहब से हुई, उन्हें बहुत पसंद आई। फिर उन्होंने हमें यह ख्याल दिया कि भाई आप मोबाइल पर कुछ लिखिए। तो हमने ज़रा सोचा और फिर हमें ख्याल पसंद आया और 10 दिन के अंदर 11 दिन के अंदर हमने दास्तान लिखी है और तैयार की है। और दास्तान गोई और मोबाइल का भी बहुत एक करीबी रिश्ता ऐसे है कि ये दास्तानें भी हम तक ज़बानी तौर से पहुँची दास्तान गोयों से, और मोबाइल की दुनिया में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है कि सिटीजन जर्नलिज्म की शक्ल में कुछ कहानियाँ आप तक पहुँच रही हैं, चाहे आप तिलिस्म के किसी भी हिस्से में हों। तिलिस्म मैं एक ऐसा लफ्ज़ है जो मैं बार बार अपनी दास्तान में भी इस्तेमाल करूँगा, तो ज़रा उसे समझा दूँ। सो तिलिस्म इज़ बेसिकली अ वर्ल्ड ऑफ मैजिक, अ वर्ल्ड वेयर देयर इज सॉर्सरी, देयर आर मैजिकल डिवाइसेस, जहाँ हर चीज़ जादू की है। और इसके अलावा और भी बहुत सारे उर्दू लफ्ज़ मैं अल्फाज इस्तेमाल करूँगा, और उम्मीद है कि आप लोग साउंड से या जैसे भी अगर कंसंट्रेट करें तो उससे समझ पाएंगे। तो आज की ये जो दास्तान है, आई जस्ट गिव अ वेरी शॉर्ट gist of the story to some of our foreign guests कि the story is about the mobile ecosystem in India. I'll be talking about
the handset makers, I'll be talking about the carriers and operators, I'll be talking about content developers, the app developers, and most importantly, I'll be talking about the mobile user. And then I'll be talking about the mobile itself. We'll explore the voice of mobile, what does it think about itself, and what do people think about itself, and together what they can do for the world. تو داستان کو اسی طرح شروع کرتے ہیں. بس آپ سے ایک دو درخواست یہ ہیں کہ آپ کو کوئی بھی چیز پسند آئے تو آپ تالیاں مت بجائیے گا, کیونکہ اردو میں ایک کہاوت ہے کہ جس کی تالی پٹ گئی اس کی عزت اتر گئی. تو اگر آپ کو کوئی بھی چیز پسند آئے تو آپ واہ واہ کہہ کے اپنی اپریسیشن مجھ تک پہنچا سکتے ہیں. تو شکریہ, اور امید ہے آپ کو کی پسند آئے گی. تھینک یو. آج کی داستان گوئی کی محفل باقی محفلوں سے مختلف ہے, اس لیے بھی کیونکہ عام طور پر ہم آڈینس سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اپنے موبائل فون سائلنٹ موڈ پہ ڈالیں, مگر آج کی داستان میں یہ بات اور ضروری ہو رہا ہے, کیونکہ آج آپ سب سائلنٹ رہیں گے اور موبائل کھولے گا. پیش داستان جال کے کھیل کی اور کھیل کے جال کی. یہ داستان ان 1 بلین کٹ پتلیوں کے نام جن کی انگلیوں کے ذریعے موبائل اس دنیا کی رنگت بدل رہا ہے, اور جو اگر اپنی آئی پہ آ جائے تو موبائل کی دنیا کی رنگت بدل سکتے ہیں. یہ داستان یہاں موجود ان سبھی لوگوں کے نام جنہوں نے موبائل کے ذریعے ان لوگوں تک بنیادی سہولیتیں پہنچائی ہیں جو ان سے محروم تھے. قادرین, روایت تو یہ تھی داستان گوئی کی شروعات ساقی نامے سے کی جاتی ہے, یعنی شراب پلانے والے کی تعریف سے. مگر آج جو کہ داستان کا رنگ الگ ہے, اس کی ساقی نامہ بھی الگ ہی پڑھا جائے گا. تو پیش ہے توقی نامہ. کہ بلے بلے موبائل فون, بلے بلے موبائل فون, اور تیری مہیما جانے کون, بلے بلے موبائل فون. وہ گوریا جس کے لیے شہر بن گیا ہے ڈینجر زون, وہ نیتا جو اسمبلی میں بیٹھے بیٹھے دیکھے کون, بلے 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 موبائل فون. ایک وقت تھا جب ہر روز ہر دشمن کا نمبر تھا یاد. آج حافظہ ہے اتنا جتنا مہنگا میموری کارڈ. نہیں یاد کب بنا کٹے ہوئی تھی کوئی بات, نہ یہ پتا کہ کب کٹا کچھ وقت خود کے ساتھ. تو سنبھالو ٹی وی اپنا, سنبھالو 3 اپنا, سنبھالو موبائل اپنا, سنبھالو کیمرہ اپنا, سنبھالو ریڈیو اپنا. ارے اب تو اس خوف میں جیتے ہیں کہ نہ ہو جائے نمبر کلون, بلے بلے موبائل کون, بلے بلے موبائل. تو گلگونا کچارے یار شاہر بیان اس طرح فرماتے ہیں کہ فلپ میں سیلولر کا بادشاہ ہے کسٹمر جو کشٹ سے مرا جا رہا ہے. کہنے کو تو یہ یوزر ہے اور یوز اسے کیا جا رہا ہے. ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو ہر روز ایسے وقت پر کی گئی لاکھوں روپے کے سلاٹ کی پیشکش کو نظر انداز کرتے تھے, اور کچھ ایسے بھی ہیں جو ہر موسم اس پیشکش کو قبول کرنے کے لیے ایک آئیڈیا سوچتے ہیں کہ کیسے بنے گے کروڑپتی, اور بات کو حقیقت میں تبدیل کرنے کے لیے وہ اتنے کنیکشن خریدتے ہیں کہ ان کا اپنے آپ سے کنیکشن ٹوٹ جاتا ہے. اس میں سے کچھ متوسط طبقے کے لوگ بھی ہیں جو کہ ہر وقت شہریوں کے حقوق کی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, یا پھر ایروس ہوٹل میں بڑے بڑے ایونٹس اٹینڈ کرتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ فزکس میں براؤزنگ کے شہر میں مصروف رہتے ہیں, ایک سروس سے دوسری, ایک فیچر سے دوسرا, ایک گرل فرینڈ سے دوسری ٹرائی کرنے کی فراق میں سیل فون اور کالر ٹیون بدلتے رہتے ہیں. منہ پہ ان کے پوری گیلیکسی کے بارے میں اینگری برڈز رہتے ہیں, لیکن ان کی اپنی گیلیکسی پر صرف اینگری برڈز رہتے ہیں. اور
इनमें से कुछ जो टोपी यूजर्स हैं उसकी आपको बात बताऊं कि ये टोपी यूजर जो है वो टोपी पहनते भी हैं और पहनाते भी। वो ऐसे कि इनके पास आम रैयत की तरह छोटे मोटे मोबाइल नहीं होते। आज इनके पास है किताबें सामरी। आज इन किताबें सामरी वो टैब नुमा किताब है जिसे बागे तेज से खुदा रहेगा। और इस किताब सामरी के जरिए ये टोपी यूजर पूरे फिलिस्तीन का हाल दरियाफ्त करते रहते हैं, कौन कहाँ है, किस हाल में है, क्या कर रहा है। और इस जानकारी के बूते पर ये लोग ये तय कर लेते हैं एक उंगली के इशारे पर, यहाँ यूएस पर गौर कीजिए, एक उंगली के इशारे पर ये तय कर लेते हैं कि इन्हें किसे टोपी पहनानी है और कैसे। और जो कुछ बड़े बुजुर्ग टोपी पहनने वाले हैं वो बड़े बड़े मैदानों में ऐसी रामलीला रखते हैं, ऐसी रामलीला रखते हैं कि जो हुकूमत को कुछ मिस कॉल्स के दम पर हिला के रख देती है। और भी कुछ मिस कॉल्स के दम पर हिला कर देती है। अब आगे की बात ये सुनिए कि सच तो ये है कि जो फिलिस्तीन का बादशाह है वो इसका शहंशाह होते हुए भी इसी मोबाइल की फिलिस्तीन में खुद को कैद पाता है कि जिससे बैठ के खुद को गम से रिहा करते थे, आज उसी वक्त पे हम गिरफ्तार हुए। अभी फिलिस्तीन शरीयत के 3 हिस्से और मकाम। पहला हिस्सा इस फिलिस्तीन का है पर्दे जुल्मात, यानी अंधेरे का पर्दा, कि जहाँ बड़े बड़े सरदार पसे पर्दा खिलौने बनाने में मशहूर रहते हैं। हर डिजाइन से बेहतर डिजाइन, हर फीचर की एनहेंसमेंट के लिए शिद्दत से रिसर्च और डेवलपमेंट करते रहते हैं। लेकिन इनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो अपनी सारी अकल नकल में इस्तेमाल करते हैं। किसी के अरसे की मेहनत को एक रात में अपना नाम देकर, किसी के अरसे की मेहनत को एक रात में अपना नाम देकर लोगों को स्मार्टनेस बेचने की होड़ में लगे रहते हैं। लेकिन आजकल वैसे एक नया शहर इजाद किया गया है जिसका नाम है पेटेंट, जिसे बहुत जोर शोर से इस्तेमाल किया जा रहा है। इन सरदारों की हाथों की सफाई देखिए कि बड़ी सफाई से लोगों के हाथों में एक खिलौना थमा देते हैं, चाहे उनको इसकी जरूरत हो या ना हो। दूसरा हिस्सा इस तिलिस्म सेलुलर का है तिलिस्म बातिन, यानी नजरों से छुपा हुआ तिलिस्म, कि जहां टाटा, बिरला, अंबानी वगैरह जैसे बड़े बड़े साहिर अपने शहर के दम पर पूरी दुनिया को अपनी मुट्ठी में किए हुए हैं। इनकी जबरदस्ती से खरीदवा दी गई सर्विस की वजह से, मैं समझ सकता हूं, बता सकता हूं आप पे क्या बीती है। इनकी जबरदस्ती से खरीदवा दी गई सर्विस की वजह से लोगों के दिमाग और मोबाइल का बैलेंस कम हो रहा है, और इनके फॉल्टी बिल से हुए फॉल्टी बिल को लेकर उनकी जिंदगी का टॉक टाइम शिकायत की क्यू में खो रहा है। बज़ाहिर ये सब एक दूसरे की मुखालफत करते हैं, लेकिन पसे पर्दा इनके लिए हर एक फ्रेंड जरूरी होता है। हाज़रीन, अब यही जो है इनके कारोबार का तरीका है, और ये इनके काम को सिंपल बनाता है और लोगों को सिली। वो ऐसे कि अपनी छत तक टावर लगाने को दे देती है रियाया, क्योंकि उसे रेडिएशन नहीं दिखती, उसे दिखता है किराया। वाह साहिरों, क्या खेल खिलाया। तीसरा हिस्सा इस तिलिस्म का है तिलिस्म जाहिर, यानी नजरों के सामने का तिलिस्म, जहां कुछ बदकिस्मत तैयार रहते हैं जो अपनी अय्यारियों के बल पर कंटेंट और ऐप तैयार तो कर लेते हैं, लेकिन जहां एक तरफ पर्दे जुल्मात के सरदार इन्हें टटपूंजिया समझकर इनके मुंह तक नहीं लगते, वहीं तिलिस्म बातिन के साहिर इनका हक मार जाते हैं। हाजरीन,
چلتی ہے تو صرف ان اچ ورگ کے عیاروں کی جن کی کامیاب عیاریوں کے چرچے فرنگستان اور باقی مغربی ملکوں سے یہاں تک پہنچ چکے ہیں۔ طلسم ظاہر کے عیاروں کے لیے ان سے مقابلہ کرنا اس لیے بھی مشکل ہے کیونکہ انہیں موقع ہی نہیں ملتا۔ کیا سناؤں میں تم کو حال بازار، آیا تھا بیچنے بن گیا خریدار۔ بازار کی ہار پہ اڑے ہیں بازار کے سردار۔ خیر اب آپ نے بات سب کی سن ہی لی ہے تو موبائل کی بات کیا ان کہیں رہ سکتی ہے کہ بات موبائل کی سنیے۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ ایک نوجوان ایک موبائل کی دکان میں آیا اور دکاندار سے کہنے لگا کہ بھائی کوئی نایاب چیز ہے تو دکھاؤ۔ اب اس دکاندار نے سب سے تازے ماڈل سامنے لا کر سجا دیے۔ اس نوجوان نے اس میں سے 2 موبائل خریدے، ایک کو تحفے کے کاغذ میں لپیٹا اور دونوں موبائل کو اپنی جیب میں رکھ کر آگے چلا۔ اب اگلی دوپہر کی بات سنیے کہ یہ دونوں موبائل ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہیں۔ پہلا موبائل اپنی سہیلی موبائل سے کہہ رہا ہے کیا بتاؤں بہن، منہ کبھی یہاں ٹچ کرتا ہے تو کبھی وہاں۔ سہیلی موبائل کیا بول رہی ہے، ارے تو ٹچ کی بات کر رہا ہے، تو ٹچ کی بات کر، یہاں تو میرے پورے کے پورے کوٹی کو پریس کرتا رہتا ہے، اتنا پریس کرتا ہے کہ گھس گھس کے میرا رنگ پیلا ہو گیا۔ کیا بتاؤں، کل میری مالکن کی سالگرہ تھی اور تیرا جو آقا ہے نا وہ اور اس کے ساتھ نہ جانے کتنے لونڈے اس پہ عاشق ہیں۔ تو سب میں ہور لگی تھی کہ 12 بجے اور بجائیں اس کی گھنٹی، اور پھر ہوا یہ کہ بھائی مبارکباد سب کچھ دینی تھی اسے، لیکن پھر جو تیرا آقا ہے وہ بڑی شاطر چیز ہے، اس نے 11 بجے ہی نمبر گھما دیا اور یہ کہنے لگا کہ میری جان تجھ پہ جاتی ہے، میری کال کے پہلو میں آ، دل غمگین کو شاد کر، کاش میں تیرا موبائل ہوتا تو اس وقت تیرے ہونٹوں کے کتنے قریب ہوتا۔ کال پہ تو جانو کہتا ہے، لیکن ڈسکنیکٹ کرتے ہی اس نے تیری میڈم کو 2 گالیاں سنائی اور یہ شعر پڑھا کہ ہم مزد بھی دیتے ہیں تو پڑ جاتے ہیں دام، وہ کال بھی کرتے ہیں تو خرچہ نہیں ہوتا۔ لیکن اس کے بعد سہیلی موبائل کیا بولتی، یار تو کیا اپنے آقا کی باتیں سنا رہا ہے، میری میڈم کی سن کہ تیرے آقا کا نمبر جانتی ہو کس نام سے سیو کیا ہے؟ اس نے اس نام سے سیو کیا ہے گدھا نمبر 5۔ اور پھر دونوں ایک دوسرے سے بتیانے لگیں کہ بھائی ہم کو سب سے زیادہ کوفت تو تب ہوتی ہے جب ہمیں دکانوں میں سجا دیا جاتا ہے، ہماری قیمت لگا دی جاتی ہے۔ ارے اگر موبائل کی قیمت جاننی ہے نا تو اس سے پوچھو جس نے موبائل سے پہلے اور اس کے بعد کی دونوں دنیایں دیکھی۔ تو سنیے داستان ملک ہندوستان کی ہر کوئی تھا کسی نہ کسی وجہ سے پریشان۔ جہاں ایک طرف شہر ترقی سے لرزتے تھے، کچھ قصبے ترقی کو ترستے تھے۔ جہاں گاؤں کی اپنی اور گاؤں والوں کی نہ اچھی طبیعت تھی، کاش انہیں مل جاتا بجلی پانی تو غنیمت تھی۔ تہذیب و تمدن پر چھایا تھا خطرہ، تعلیم ملتی تو تھی پر قطرہ قطرہ، عجب تھا پورے جہاں کا ماحول، جنہوں نے بھی دیکھا ان کے بقول۔ اور پھر ایک دن جب ہر چیز رکی سی تھی، موبائل کے چلتے چلنا شروع ہوئی۔ اسکیمیں تو بہت چلی سرکاری تھیں، پر اب جا کے چلی ان کی جانکاری تھی۔ جہاں ماؤں اور بچوں کی حالت پستی میں تھی، وہاں تک پہنچی لہر تندرستی کی تھی۔ رکی تھی جن کی آواز، رکی تھی جن کی زبان، رکی تھی جن کی زبان، چلی ان کی آواز، اور گم تھی جن کی زبان، چلے ان تک الفاظ۔ ٹوٹی سڑک کو جوڑنے کولتار چلا، جوان سے ملنے روزگار چلا، چلی سپنوں سے ملنے بنیاد چلی، جب کھیت سے ملنے کھاد چلی۔
خبر دنیا کی ہو آئی دیہاتی گلی، چلی ہاں اب کے بدلاؤ کی ہوا جو چلی ہوا کے ہی ذریعے یہ لے کر پیغام کہ تم بھی آگے بڑھو، تم بھی آگے بڑھو، راستے کھلے ہیں تمام۔ موبائل کہتا ہے، موبائل یہ کہتا ہے کہ اگر میری قیمت جاننی ہے تو جونپور کے پرائمری اسکول میں پڑھنے والے اس انل کمار جیسے ہزاروں بچوں سے پوچھو جنہیں اب یہ فکر نہیں ہوتی کہ انہیں دوپہر کا کھانا ملے گا یا نہیں، کیونکہ میری نظر ان پہ رہتی ہے۔ موبائل کی قیمت جاننی ہے تو راجستھان سے دلی آئے وشنو سے پوچھو، جو دن بھر مزدوری کر کے جب گھر واپس لوٹتا ہے تو اپنے موبائل پر گاؤں کے گیت سن کر اپنی تھکان مٹاتا ہے اور اپنی مٹی کی خوشبو کو پاس پاتا ہے۔ موبائل کی قیمت جاننی ہے تو ان 62,000 کسانوں سے پوچھو جو ایس ایم ایس دیکھ کر اپنی فصل کے اضافے کا بھروسہ پاتے ہیں۔ موبائل کی قیمت جاننی ہے تو ان ماں باپ سے پوچھو جو میرے بھروسے، موبائل کے بھروسے اپنی لڑکی کو شہر پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں۔ حاضرین، ذرا سوچئے کہ اگر ہم موبائل کے جال سے کھیلنا شروع کر دیں تو کیا ہم اس جال میں پھنستے جائیں گے یا اس سے آزاد ہوں گے؟ سوچئے۔ میں نے اس کو دیکھا ہے خاموش گلیوں میں پیدا کرتے ایک ہلچل سی۔ میں نے اس کو دیکھا ہے خاموش گلیوں میں پیدا کرتے ایک ہلچل سی، باتوں باتوں میں آگے بڑھتے ایک ٹھوس چال مسلسل سی۔ جب وہ گھنٹی بجا کر اپنی چپی توڑتا ہے دنیا کو وہ جوڑتا ہے۔ کون ہے وہ جس کے نیٹ ورک کا جال اپنی طاقت سے سب کو دے رہا ہے طاقت بے مثال؟ کون ہے وہ گستاخ؟ تاخ تڑاخ، تاخ تڑاخ، تاخ تڑاخ۔ شکریہ۔